الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ تعالیٰ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ دوستو ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی سٹرنگتھ موجود ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ ضرور ہے، بس اس کو اپنے اندر تلاش کرنا ہے۔ جب انسان کو یہ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ مجھے اپنے اندر کی سٹرنگتھ کو تلاش کر کے دنیا کے سامنے لانا ہے، تو وہ اس کھوج میں لگ جاتا ہے اور اپنے اندر کی منفرد چیز کو ڈھونڈ کر باہر دنیا کے سامنے پیش کرتا ہے، تو وہی دنیا جو اس کا مذاق اڑایا کرتی تھی، آج وہی اس کے پیشن کو دیکھ کر منہ میں انگلیاں ڈالے کھڑے ہیں۔ دوستو انسان کی سکسیس اس کے اندر ہوتی ہے جس کو تلاش کرنا پڑتا ہے۔ جو بندہ اسے ڈھونڈ لیتا ہے وہ اپنے مشن کو پا لیتا ہے، کیونکہ پھر اسی کے سہارے وہ خود کی پہچان بناتا ہے۔ سو فرینڈز، آپ کی ویل پاور کے آگے دنیا کی کوئی بھی طاقت ٹک نہیں سکتی، کیونکہ جو بھی آپ بننا چاہتے ہیں وہ سب آپ کے اندر موجود ہوتا ہے، بس آپ نے اس کو جگانا ہے۔ جس وقت انسان سوچتا ہے کہ مجھے یہ کرنا ہے، اتنی مشکلات آئیں گی، ہونے دو، سب کچھ ہو سکتا ہے، ہونے دو، مجھے کرنا ہے، درد ہوگا، ہونے دو، مجھے کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب میں یہ کر سکتا ہوں تو پھر یہ کیوں نہیں کر سکتا۔ میں یہ نہیں کر سکتا، میں وہ نہیں کر سکتا، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ دوستو اگر آپ کے اندر لڑنے کا جذبہ ہے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی، اور آپ انشاءاللہ ایک دن جیت کر دکھا دو گے۔ دوستو جو انسان اپنی زندگی میں سٹرگل کرتا ہے یا ٹھان لیتا ہے، تو اسے اللہ تعالیٰ کی ذات سے اتنا ملتا ہے کہ اس نے کبھی سپنے میں بھی یہ نہیں سوچا ہوگا۔ شرط یہ کہ سب سے پہلے ہمیں اپنی فیلڈ کا پکا کھلاڑی بننا ہوگا۔ ایک طرف یہ ظالم دنیا ہے جو آپ سے کروانا چاہتی ہے، اور دوسری طرف آپ ہیں جو کچھ بننا چاہتے ہیں۔ تو پھر دنیا کی چھوڑو، خود کی سنو۔ اگر آپ کے اندر کچھ کر دکھانے کی کریج موجود ہے تو چاہے فیل بھی ہو جاؤ تو کبھی حوصلہ مت ہارنا، کیونکہ انسان ناکامی کے بعد ہی سیکھتا ہے۔ ناکامی انسان کی، یعنی کہ کامیابی کی سب سے پہلی سیڑھی ہوتی ہے۔ اس لیے دوستو زندگی میں کچھ بننا ہے تو بس لگے رہنا ہے، ایک دن کامیابی آپ کے قدم چومنے پر مجبور ہو جائے گی۔ دوستو